إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين گزشتہ خطبات میں دین کی ضرورت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور سبب اس کا یہ تھا کہ اس دور میں مسلمان دین سے اس قدر دور ہو چکے ہیں کہ وہ محض معمولی نوعیت کی غفلت و کوتاہی نہیں رہی بلکہ بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ بہت سے لوگ دین سے کھلے عام اپنی نفرت اور بیزاری کا اظہار کرتے ہیں اور اعلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں بلکہ دین کی مخالفت کرتے اور اس کی راہ میں روڑے اٹکاتے ہوئے نظر آتے ہیں بلکہ اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ کچھ لوگ سرے سے دین کی ضرورت کا ہی انکار کر بیٹھتے ہیں لہذا ضرورت یہ محسوس کی گئی کہ سب سے پہلے دین کی ضرورت کو سمجھنے کی کوشش کی جائے تمہید کو طول دیے بغیر آج کی گفتگو میں تربیت کی ضرورت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ رمضان المبارک کی آمد آمد ہے تقریباً ایک مہینہ باقی ہے اور رمضان مبارک تزکیہ و تربیت کا مہینہ ہے تزکیہ و تربیت کیسے ہوتا ہے اس کے فوائد اور اس کے منافع کیا ہیں یہ جاننے سے پہلے اس کی ضرورت اور اہمیت کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا اور اس کی ساخت اور ترکیب میں چار بنیادی اور نہایت ہی اہم اجزاء اور عناصر شامل فرمائے اور وہ ہیں عقل دل نفس اور جسم ان چار چیزوں کا مرکب ہے انسان انسان اپنی پیدائش سے وقت سے ان چاروں نامکمل عناصر کے ساتھ اس دنیا میں اپنا سفر شروع کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان چاروں عناصر کو ایک چھوٹی سی شکل دے کر جو کہ ساخت میں بھی چھوٹی ہے اور امکانات میں بھی چھوٹی ہے ان میں پھلنے پھولنے اور نشو و نما پانے کی صلاحیت اور خاصیت رکھی کہ وہ درجہ بدرجہ تکمیل کے مراحل طے کرتے چلے جائیں اور ساتھ ہی ان کی نمو اور تکمیل کے لیے ان کی ضرورت کے مطابق غذا بھی لازم کر دی مثلا جسم کی نشو و نما کے لیے جو کہ حجم میں پیدائش کے وقت
एक नन्ना सा होता जिस्म होता है, उसके जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक ग़िज़ा बहम पहुँचाना लाजिम ठहराया और उसमें तसलसल ज़रूरी रखा कि ग़िज़ा भी दी जाए और मुसलसल दी जाए। अगर इंसान को ग़िज़ा मैसर ना आए, उसकी खुराक उसको न दी जाए, तो नतीजा क्या होता है? जिस्म कमज़ोरी और नकाहत का शिकार हो जाता है, बीमारियां आने लगती हैं, नशो नुमा रुक जाती है और बल्कि हलाकत का भी ख़तरा होता है। तो जिस तरह जिस्म की नशो नमा के लिए उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसकी ग़िज़ा की फराहमी ज़रूरी है, इसी तरह उसका तसलसल भी ज़रूरी है कि ग़िज़ा और ख़ुराक उसे मुसलसल और पैदर पै दी जाए, मुतवातिर दी जाए। ये नहीं कि एक बार आज अगर ग़िज़ा दी तो फिर एक हफ़्ते बाद या महीने बाद उसको ग़िज़ा दी जाए, बल्कि ग़िज़ा भी ज़रूरी है उसके नशो नमा के लिए और उसमें तसलसल भी ज़रूरी है। इसी तरह इंसान की शख्सियत के दीगर तीन अज़ा जो हैं, उनकी ज़रूरतों के मुताबिक उन्हें ग़िज़ा पहुँचाना भी ज़रूरी है और उनके साथ भी तसलसल ज़रूरी है। यानी नफ्स, अक्ल, दिल और नफ्स के लिए भी ग़िज़ा लाजमी और ज़रूरी है और तसलसल ज़रूरी है कि मुसलसल और मुतवातिर उनको ग़िज़ा दी जाए। जिस तरह इंसान जब दुनिया में आता है तो उसका जिस्म नहीफ़ व नातवां होता है और बेबस सा होता है, इसी तरह वो अक्ल जो साथ लेकर के आता है उसका ख़ज़ाना भी हर किस्म की मालूमात से खाली होता है। जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं, वल्लाहु अख़रजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैया। अल्लाह ताला ने तुम्हें तुम्हारी माओं के पेटों से निकाला इस हालत में कि तुम कुछ न जानते थे। इसी तरह दिल भी हर किस्म की आलाइशों और ख्वाहिशात से खाली होता है, बस एक फितरत की रहनुमाई और आगाही उसमें मौजूद होती है, उसका मैलान और रुझान उसमें डाल दिया गया होता है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, मा मिन मौलूदिन इल्ला युलदु अला फितरा, कि हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है, यानी अपने खालिक और मालिक की पर ईमान का फितरी मैलान और रुझान उसके दिल में रख दिया गया होता है। इसी तरह नफ्स भी अपनी ज़िंदगी का आगाज़ यूँ करता है कि उसमें खैर और शर दोनों को कबूल करने की सलाहियत और काबिलियत मौजूद होती है। जैसे कि फरमाया, नफ्स में सवाहा फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा, और कसम है नफ्स की और जिसने उसको संवारा हमवार किया, फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा, और फिर उसको उसकी बदी और उसकी परहेजगारी उस पर इल्हाम कर दी, उसके दिल में डाल दी। जिस्म की नशो नमा के लिए उसे जिस तवज्जो और ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, जिस तरबियत की ज़रूरत होती है, वो उसे नहीं दी जाती, मगर फिर भी वो नशो नमा पाता है। और उसकी वजह यह है कि जिस्म की ज़रूरतें ज़ाहिर होती हैं, वो आयां होती हैं। जब भूख लगती है तो इंसान भूख मिटाने की कोशिश करता है, उसके लिए जद्दोजहद करता है। आदमी बीमार होता है तो उसका इलाज करने की कोशिश करता है। तो जिस्म की ज़रूरतें चूँकि ज़ाहिर होती हैं, इसलिए खुद ब खुद इंसान की तवज्जो उस तरफ चली जाती है और इंसान उसका एहतमाम करता है। लेकिन खुसूसी तौर पर हम अपने जिस्म को भी उसकी ग़िज़ा पहुँचाने के लिए कोई एहतमाम नहीं करते।
اور یہ جو جسم کو اس کی غذا ملتی ہے تو وہ اس کے ظاہر کی وجہ سے ہے، یہ نظر آ جاتا ہے. مگر عقل، دل اور نفس کا معاملہ اس سے مختلف ہے. ان کی ضروریات مانوی ہیں، ان کی غذا بھی مانوی ہے، وہ نظر نہیں آتی، ان کا شعور اور ادراک انسان کو نہیں ہوتا، اور ہماری طرف سے بھی ان کے لیے کوئی توجہ نہیں ہوتی، ان کا کوئی اہتمام نہیں کیا جاتا کہ ان کو غذا پہنچائی جائے. ان کے پاس اپنی غذا حاصل کرنے کے جو فطری راستے اور اختیارات ہیں وہ ان سے کام لیتے ہوئے اپنی زندگی گزارتے ہیں اور گزارا کرتے ہیں. مثلاً عقل کا خزانہ پیدائش کے وقت معلومات سے خالی ہوتا ہے، اور معلومات حاصل کرنا انسان کی ضرورت بھی ہے اور اس کی غذا بھی ہے. لیکن جب ہم عقل کو مناسب معلومات فراہم کرنے کی کوشش نہیں کرتے تو وہ از خود ادھر ادھر سے جو معلومات حاصل کرتا ہے وہ انہی سے اپنا کام چلاتا ہے اور انہی کے مطابق زندگی گزارتا ہے. عقل کو از خود معلومات کیسے حاصل ہوتی ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے اسباب اور ذرائع جو بیان فرمائے ہیں. جب یہ فرمایا کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے بیٹوں سے نکالا اس حالت میں کہ تم کچھ نہ جانتے تھے. اس کے بعد فرمایا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون، اور اس نے تمہارے کان بنائے، تمہاری آنکھیں بنائیں، اور تمہارے سوچنے والے دل بنائے تاکہ تم شکر گزار بنو. یعنی ان چیزوں کے ذریعے انسان کو معلومات حاصل ہوتی ہیں. کان جو کچھ سنتے ہیں، آنکھیں جو کچھ دیکھتی ہیں، اور دل جو کچھ سوچتے ہیں، ان سے آدمی کے پاس معلومات جمع ہوتی ہیں. عقل کا خزانہ معلومات سے بھرتا چلا جاتا ہے صحیح اور غلط کی تمیز کیے بغیر. تو انسان ادھر ادھر سے جو کچھ سنتا ہے، جو کچھ دیکھتا ہے، اسی سے اس کی نشو و نما ہوتی ہے، اور انسان ادھر ادھر سے جو کچھ دیکھتا اور سنتا ہے وہ معلومات کس طرح کی ہوتی ہیں؟ اکثر غلط ہوتی ہیں، فضول قسم کی ہوتی ہیں، غیر مفید ہوتی ہیں، بلکہ نقصان دہ ہوتی ہیں. وہ معلومات اکثر و بیشتر اخلاقیات کو تباہ و برباد کر دینے والی ہوتی ہیں، اور وہ معلومات عقل کے لیے ایک وائرس ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے عقل میں ہر قسم کی معلومات قبول کرنے کی صلاحیت اور قابلیت رکھی ہے، اور فطری طور پر انسان کا میلان اور رجحان منفی معلومات کی طرف ہوتا ہے. انسانی عقل کو کس طرح کی معلومات چاہیے کہ وہ اپنی دنیا کی زندگی میں اور آخرت کی زندگی میں کامیاب ہو؟ وہ یقیناً مفید معلومات ہیں. اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کیجیے کہ افکار و نظریات اور اخلاق و کردار کو تباہ و برباد کر دینے والی معلومات کو تو ایک طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی معلومات سے بھی اللہ کی پناہ مانگی ہے جو غیر مفید ہوں، یعنی وہ معلومات جو انسان کو تباہ و برباد کر دیتی ہیں، اس کی عقل کو، اس کے اخلاق کو، اس کے کردار کو، وہ تو ایک طرف ہے. صرف وہ معلومات جو مفید نہیں ہیں ان سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں، تشہد میں دعا فرمایا کرتے تھے اور یہ دعا سکھلائی کہ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن دعوة لا يستجاب لها ومن نفس لا تشبع. یا اللہ، میں ایسے علم سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو فائدہ مند ہو، اور ایسے دل سے تیری پناہ چاہتا ہوں جس میں تیرا ڈر اور خوف نہ ہو، جس پر واعظ و نصیحت اثر نہ کرے، جو پتھر ہو جائے،
اور ایسے نفس سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو کبھی سیر ہونے والا نہ ہو، جسے قناعت نصیب نہ ہو، جو حرص اور لالچ میں اتنا بڑھ جائے کہ حلال اور حرام کی تمیز کھو بیٹھے، اور ایسی دعا سے اور ایسی درخواست سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو سماعت کے قابل نہ سمجھی جائے اور خارج کر دی جائے، اور جسے شرف قبولیت حاصل نہ ہو۔ اس دعا میں کتنا بڑا پیغام اور کتنی بڑی حکمت سمو دی گئی ہے، غور فرمائیے کتنا بڑا اہم نقطہ اس دعا میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی بڑی محدود ہے اور اس زندگی کے مشاغل اور مصروفیات لامحدود ہیں، بے شمار اور انگنت ہیں، لہذا ضروری ہے کہ انسان نہایت ہی مفید اور ضروری چیزوں کا انتخاب کرے۔ کسی دوست کا انتخاب کرنا ہو تو ایسے دوست کا انتخاب کیا جائے جو انسان کی حقیقی اور ابدی زندگی کے لیے مفید ہو، اور وہ کون ہو سکتا ہے؟ متقی اور پرہیزگار، دین پر چلنے والا، اللہ سے ڈرنے والا، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں الاخلاء یوم دن بعدهم لبعد عدو الا المتقین، کہ قیامت کے دن سارے کے سارے دوست ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے سوائے متقی اور پرہیزگار لوگوں کے۔ قیامت کے دن صرف وہی دوستیاں باقی رہ جائیں گی جو دین کی بنا پر قائم تھیں، باقی سب ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے، بلکہ ایک دوسرے پر الزام دیں گے، ان کو قصوروار ٹھہرائیں گے اور اپنی جان بچانے کی کوشش کریں گے۔ تو قرآن پاک کی روشنی میں ہم آج اپنے کل کے دشمنوں کو پہچان سکتے ہیں۔ تو اس مختصر سی زندگی میں دوستوں کا انتخاب کرنا ہو تو ایسے دوستوں کا انتخاب کریں جو تمہیں نیکی کی ترغیب دیں اور جو حقیقی ہمدردی اور خیر خواہی کریں۔ کسی کتاب کا انتخاب کرنا ہو تو ایسی کتاب کا انتخاب کریں جو مفید ہو۔ اگر تو اس دنیا میں ہمیشہ رہنا ہوتا تو آدمی جو چاہتا وہ پڑھتا، اس کا مطالعہ کرتا، مگر چونکہ وقت محدود ہے اور ذمہ داری بہت بڑی ہے اور موت دروازے پر کھڑی ہے، تو پھر لازمی ہے کہ ایسی چیز کا انتخاب کیا جائے جو ہماری اخروی زندگی کے لیے مفید ہو۔ اگر کسی شخص کے گھر میں بہت بڑی لائبریری ہو، سینکڑوں اور ہزاروں کتابیں ہوں، اور ایک ہفتے بعد اس کا کوئی امتحان ہو، تو وہ ان سینکڑوں اور ہزاروں کتابوں میں سے صرف اس کتاب کا انتخاب کرے گا جو اسے اس کے امتحان میں فائدہ دینے والی ہو، جس میں کامیابی اس کے مستقبل کا پروانہ ہو۔ وہ صرف سینکڑوں اور ہزاروں کتابوں میں صرف ایک کتاب کا انتخاب کرے گا۔ ایسی صورتحال میں کہ کسی آدمی کے گھر میں ہزاروں کتابیں ہوں اور ایک ہفتے بعد اس کا امتحان ہو، کیا وہ ناول کی کتاب کا انتخاب کرے گا؟ یقینا نہیں، کیونکہ وہ کتاب تو ہے مگر مفید نہیں۔ اور جو علم مفید نہیں ہے اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ عقل کو مفید معلومات فراہم کرنے کا اور اس کی غذا پہنچانے کا اگر ہم اہتمام نہ کریں گے تو پھر عقل از خود ادھر ادھر سے معلومات حاصل کر لے گی، اور وہ معلومات اکثر و بیشتر غلط ہوتی ہیں، فضول ہوتی ہیں، بلکہ نقصان دہ ہوتی ہیں، اور وہ عقل ان معلومات کی بنا پر اپنی زندگی گزارے گی۔
تو عقل کی تربیت اور تہذیب کا اگر اہتمام نہ کیا جائے تو وہ نہ صرف یہ کہ اس شخص کے لیے نقصان دہ ہوگی بلکہ معاشرے کے بگاڑ اور خرابی کا باعث بھی بنے گی۔ اسی طرح دل کو بھی اگر اس کی غذا پہنچانے کا اہتمام نہ کیا جائے تو وہ دل بھی خواہشات کا اسیر ہو جائے گا، اور خواہشات کا اسیر اور غلام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی قانون اور کسی ضابطے کی پرواہ کیے بغیر جو جی میں آئے کرتا چلے جائے گا، جس چیز کی رغبت ہوئی اس طرف مائل ہو گیا اور حلال اور حرام کی تمیز کھو دی، بلکہ اس کا احساس ہی ختم ہو گیا اور دل سخت ہو گیا، اور پھر ایسے دل پر کوئی نصیحت بھی اثر نہیں کرتی۔ ایسے ہی نفس کا معاملہ ہے کہ اگر اس کی تربیت کا اہتمام نہ کیا جائے، اس کی غذا اور خوراک اس کو نہ پہنچائی جائے، تو پھر اسے بھی اپنی غذا حاصل کرنے کے لیے اس کے سامنے کچھ آپشنز ہیں۔ اس کے سامنے فسق و فجور اور بے حیائی اور فحاشی کے راستے کھلے ہیں، بلکہ اسے اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ اگر اس کی غذا نہ پہنچائی جائے، اس کی تربیت کا اہتمام نہ کیا جائے، تو وہ یقیناً بہرہ روی کا اختیار کرتا ہے۔ تو ان باتوں سے واضح ہو گیا کہ تزکیہ و تربیت ہمارے لیے کس قدر اشد ضروری ہے اور کتنا اہم ہے۔ تزکیہ و تربیت اور تہذیب نفس کے بغیر انسان کی دنیا بھی تباہ ہوتی ہے اور اس کی آخرت بھی خراب ہوتی ہے۔ چنانچہ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جنہوں نے تزکیہ و تربیت کو نظر انداز کیا اور پس پشت ڈالا، اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ۔ ہم نے ایسے بہت سے انسان، جن اور انسان، جہنم کے لیے پیدا کیے ہیں کہ جن کے پاس دل تو ہیں مگر وہ ان سے سوچنے اور سمجھنے کا کام نہیں لیتے، ان کے کان تو ہیں، ان کے پاس آنکھیں تو ہیں، وہ ان سے دیکھتے نہیں، ان کے کان تو ہیں مگر وہ ان سے سنتے نہیں، وہ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو غفلت میں کھوئے ہوئے ہیں۔ اس کا معنی یقیناً یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ جسمانی طور پر فزیکلی بہرے ہیں، اندھے ہیں، بلکہ یقیناً وہ سنتے ہوں گے، دیکھتے ہوں گے، لیکن یہ اعضا جس کام کے لیے بنائے گئے ہیں، اپنے خالق اور اپنے مالک کی پہچان کے لیے، اس کے احکامات سننے کے لیے اور اس کی آیات پر غور کرنے کے لیے، ان کا مشاہدہ کرنے کے بعد، یہ اعضا، ان اعضا سے وہ کام نہیں لیا جاتا، ورنہ دنیاوی لحاظ سے یہ اعضا مکمل کام کرتے ہیں مگر جس کام کے لیے یہ پیدا کیے گئے ہیں ان سے یہ کام نہیں ہوتا۔ چونکہ ان اعضا کا صحیح استعمال نہیں ہوتا، اس لیے ایسے لوگوں کے بارے میں اس قدر شدید وعید ہے کہ انہیں جہنم کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ تو تزکیہ و تربیت کی ضرورت ہمیں سمجھ آئی کہ انسان کی دنیا اور آخرت کے لیے نہایت ہی ضروری ہے، نہایت ہی اہم ہے، اور اتنی اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسول علیہ السلام کو، بالخصوص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جن ذمہ داریوں کے ساتھ مبعوث فرمایا ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ فرمایا هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، وہی ہے جس نے امیوں کے اندر ایک ایسا رسول بھیجا خود انہی میں سے جو انہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کی تربیت کرتا ہے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، حالانکہ اس سے پہلے
وہ صریح گمراہی میں کھوئے ہوئے تھے، بلکہ ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے اس کو احسان کے طور پر بیان فرمایا ہے، فرمایا لقد بن اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ اللہ تعالیٰ کا اہل ایمان پر یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے خود انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو انہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کی تربیت کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تو تزکیہ و تربیت نہ صرف یہ کہ انسان کی ضرورت ہے بلکہ سب سے اہم ضرورت ہے، اور تزکیہ و تربیت کا سب سے اہم رکن اور سب سے اہم جز یہ ہے محاسبہ نفس۔ جیسا کہ حدیث میں ہے کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ وما تزکیۃ النفس، کہ تزکیہ نفس کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان یعلم ان اللہ معہ حیث کان۔ تزکیہ نفس یہ ہے کہ انسان اس بات کا یقین کر لے، یہ اچھی طرح جان لے کہ وہ جہاں کہیں بھی ہو اللہ اس کے ساتھ ہے۔ معنی یہ ہے کہ جب انسان کو اللہ کی معیت کا یقین ہو جاتا ہے تو پھر انسان اپنا انسان کا تزکیہ ہوتا ہے، وہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کی از خود تربیت ہوتی ہے۔ اللہ کی معیت کا احساس ہونا، شعور ہونا، اس کا یقین ہونا، یہ تزکیہ نفس کا ایک اہم رکن ہے۔ تو تزکیہ نفس کس طرح ہوتا ہے، اس کے فوائد کیا ہیں، اس کا تو انشاءاللہ بعد میں ذکر ہوگا۔ سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ کیا تزکیہ نفس ضروری ہے اور کتنا ضروری ہے۔ اس میں اور بہت کچھ کہا جا سکتا ہے کہ تزکیہ نفس کتنا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔